السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہو صاحب دوست؟ خیریت سے ہو؟ ماشاءاللہ آج آپ کو 30 پٹھے اور ایک بریڈر آپ کو دکھا رہا ہوں، اور ان میں ماشاءاللہ سے کچھ تھوڑی سی ہیں جو 8-7-8 جو ہے نا وہ سینگوں میں ہیں، کیونکہ سینگوں والے کے ریٹ کم ہوتا ہے، جو گونیاں ہوتی ہیں ان کا ریٹ زیادہ ہوتا ہے، اور میرے پاس اوریجنل راجن پوری ساری پٹھے آپ کے سامنے ہیں، ٹوٹلی خوبصورت طوطے ناگمی ہیں، ان کا ریٹ بھی آپ کو بتائیں گے، آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں ان شاء اللہ سے، اسی طرح ہی الحمد للہ سے آپ اچھا خاصا منافع کما سکتے ہیں، اور ایک بریڈر ہو اور 50-100 پٹھے ہوں اور ان شاء اللہ سے وہیں گوٹ فارمنگ آپ ان سے کریں، اور الحمد للہ سے یہ ساری کراس میں قابل ہے، یہ 6 مہینے کی، 6.5 مہینے کی، 7 مہینے کی، اسی طرح پٹھے کھڑی ہوئی ہیں، اور جھالر میں بریڈر الحمد للہ سے دیں گے آپ کو پیور نکرا گلابی ماشاء اللہ سے، جتنے اچھا بکرا ہوگا بریڈر ان کا ماشاء اللہ اتنی اچھی ماشاء اللہ گوٹ فارم۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کس طرح کی یہ گوٹ سنگ ہو رہی ہے آپ کے سامنے، ماشاء اللہ جی ان کو خوراک وغیرہ ڈالی ہوئے اچھے طریقے سے کھا رہی ہیں، بہترین چیز اور وی اے پی چیز ہے ماشاء اللہ جی، یہ دیکھیں جی ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں ان شاء اللہ سے آپ کو ریٹ بھی بتائیں گے، آپ کو ہر چیز ان شاء اللہ معلومات دیں گے پوری، اور 6-7 مہینے کے پٹھے خوراک ڈالنی پڑے گی یہی الحمد للہ سے، پھر یہ نسل بڑھتے چلے جائے گی، دو دو بچے بھی دے دیں الحمد للہ سے، 6 مہینوں میں انویسٹمنٹ جتنے بھی آپ کا پیسہ ان میں دیا ہوگا آپ نے، چاہے آپ کا 5 لاکھ کا مال ہے یا 6 لاکھ کا مال ہے، آپ کا ان شاء اللہ 6 مہینوں میں ہی آپ کو رزلٹ پتہ لگے گا، جو الحمد للہ سے یہ کام کرنا چاہتے ہیں وہ 2-3 سال جو ہے نا بکریوں کو بھول جائیں، اور 2-3 سالوں میں الحمد للہ سے آپ یہ 30 ہے نا، 30 نہیں ہوں گے ان شاء اللہ سے، اس ٹائم 200-300 ہوں گی اللہ کے حکم سے ان شاء اللہ سے، یہ ہوتے ہیں فائدے الحمد للہ سے، کافی جانور اچھے ہوتے ہیں اور اچھی کوٹ فارمنگ کریں، اچھے کامیاب چیزیں لگیں، جو کہ الحمد للہ سے پورے پاکستان میں مشہور جانور راجن پوری گلابی ہیں الحمد للہ، یہ دیکھیں نا الحمد للہ سے گوشت کے پیسے ہیں، یہ بریڈر آپ کو دیکھیں گلابی ماشاء اللہ راجن پوری پیور ہیرا ہے ماشاء اللہ سے، اور دانتوں میں بھی ابھی کھیرا بچہ ہے، نسلی بریڈر رکھے ہیں اور نسل ماشاء اللہ سے سیم بریڈر پہ آئے گی، اور اسی نسل میں ماشاء اللہ پٹھے ہوں گے، جو بچے ہوں گے اسی نسل میں ہوں گے، یہ آپ کے سامنے سارے وائٹ نوکری راجن پوری اور 30 پٹھے ہیں، اکثر ان میں گونی ہے ساری، سینگوں میں 8-10 جانور ہیں بس، کیونکہ سینگوں والے کے جو ہے نا وہ سستی ملتی ہے اور جو گونیاں ہوتی ہیں وہ تھوڑی مہنگی ہوتی ہیں، یہ مچھلی ان کے گوشت کے پیسے ہیں الحمد للہ سے، محنت ہوگی آپ کی اور خرچہ بھی اتنی نہیں ہے، 30 روپے کا خرچہ ہے دن اور رات کا، ان شاء اللہ ہم یہی خوراک دیتے ہیں ان کو سارے، اگر زیادہ جانور ہو جائے تو پھر کم پیسے پڑ جاتے ہیں، 20 روپے جو ہے ایک جانور روز کے کھاتا ہے بکریاں، اور اس میں ماشاء اللہ آپ کو آپ کے سامنے منافع کتنا آئے گا وہ آپ بہتر جانتے ہیں، یہ بریڈر ہے اور باقی یہ آپ کے سامنے 30 پٹھے ہیں، 16,500 کے پٹھے میں آپ کو ایک جانور دیں گے، پٹھے جو بڑے ہیں سارے گلابی اور سارے صاف ستھری اچھی کوالٹی میں ہیں، ریٹ آپ کو کم کہے کہ آپ کا نام نہیں خراب کریں گے، کیونکہ 6-7 مہینے والے پٹھے ہیں آپ کے سامنے کھڑی ہوئے ہیں، کوئی چھوٹے جانور تو نہیں ہمارے پاس، چھوٹی بھی 12-13 میں چاہیے، 11 والے چاہیے وہ بھی الگ سے آئیں گے، آپ بہتر ہے آپ ہمارے فارم پہ آؤ، ادھر آؤ جانور کارگو کروانے سے بہتر ہے آپ ہمارے فارم پہ آؤ، جانور چیک کرو، ساری سیٹنگ دیکھو، جو آپ کو پسند ہے آپ خریداری کریں، یا بکریاں بکرے لیں یا آپ کو جو چیز بھی چاہیے ان شاء اللہ سے، جس طرح کے جانور چاہیے آپ کو ان شاء اللہ مل جائیں گے، سارے زبردست چیزیں اور ساری خوبصورت کوالٹی میں مشورہ سے جانور ہوتے ہیں ہمارے پاس، اور 2 پٹھے کھڑی ہیں اسپیشل الحمد للہ سے، اپنا یہ 2 پٹھے بھی چیک کر سکتے ہیں آپ، یہ الحمد للہ سے 2 پٹھے کھڑی ہیں ماشاء اللہ، یہ بہت چیک کریں آپ ماشاء اللہ سے، گلابی ابلک پرنٹ میں ماشاء اللہ بہت پیاری چیزیں ہیں، اور یہ ہمیں بھی آپ کو ان بکس میں آپ کو ریٹ بتائیں گے، اور یہ بریڈر ہے اور یہ بریڈر بھی الگ سے، اور یہ عامر بھی آپ کو جو نا ریٹ آپ کو اپنا نمبر بھی دے دیتے ہیں، آپ اس سے پوچھ کے آپ یہ جانور خریداری کر سکتے ہیں، یہ دونوں پٹھے ماشاء اللہ پرنٹ چیک کریں خوبصورت پرنٹ میں، وہ ایک گونی ہے ایک سینگوں میں ماشاء اللہ، اور یہ دونوں کھیری ہیں، اور دونوں کھیری ہیں ماشاء اللہ بہت ہی زبردست چیز، اور میں نے یہ محبت کے حساب سے پالی تھی ماشاء اللہ، بہت ہی لاڈ پیار کی بنی ہے، جو دوست بھی خریدنا چاہتا ہے الحمد للہ ہم ان کو دے سکتے ہیں، وہ بھی کھیری ہیں، دونوں کھیری نمبر بھی ہے آپ لکھ لیں 0348-717-4265 میرا خاص نمبر ہے، جو دوست بھی دوبارہ بتاؤ دوبارہ 0348-717-4265 اور یہ میرا فون نمبر ہے ماشاء اللہ، بہت ہی کمال کی چیز ہے، جو دوست خریدے گا الگ میں کر لوں گا ان شاء اللہ، یہ الگ قیمت ہے وہ جو ہے 16,500 میں ہے، اور یہ بریڈر بھی آپ کو الگ قیمت میں دیں گے، کیونکہ گونی پٹھے ساری زبردست گوٹ فارمنگ کریں اچھی چیزیں ہیں سارے، ان کے گوشت کے پیسے ساری ماشاء اللہ اچھی کوالٹی میں اور صاف ستھری ماشاء اللہ چیزیں ہیں، اور بریڈر بھی ساری پٹھے کراسنے والی بریڈر بھی آپ کے سامنے گلابی ہے، اور پٹھے بھی ماشاء اللہ سے ایک نمبر اوریجنل چیز ہے ماشاء اللہ سے، یہ بھی آپ کے سامنے ہیں، اور اسی طرح الحمد للہ سے گوٹ فارم ان کو یہ نسل لے کے آپ اچھا گوٹ فارم بنا سکتے ہیں، جو بھی دوست ان شاء اللہ آنا چاہتے ہیں ہمارے فارم پہ، کل سب کو آ جائیں، رات جمعے کو آ جائیں، ہفتے اتوار کو آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، ان شاء اللہ 24 گھنٹے جانور ہمارے پاس دستیاب ہمارے فارم پہ ہوتے ہیں، اور تاریخ آج 15 ہے اور پہلا مہینہ 2020 ہے،
محمد سجاوان گوٹ فارم ڈیرا غازی خان جامپور روڈ پور شوجا بستی سرانی ڈیرا غازی خان میں میرا فارم ہے ڈیرا غازی خان سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہمارا فارم ہے جامپور روڈ کے اوپر. یہ آپ کے سامنے ماشاء اللہ کیسی چیزیں اور کوالٹی میں ہیں. اگر آپ